बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद सलीम एंड वेलकम टू नेशनल नैरेटिव। नाज़रीन, केपी के अंदर पेशावर में एपेक्स कमेटी का इजलास हुआ है, जिसके अंदर प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान जनाब शहबाज शरीफ साहब, चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ जनाब आसिम मुनीर साहब और इसके अलावा चारों जो वज़रा आला हैं और जीबी के वज़ीर आला और आज़ाद कश्मीर के जो वज़ीर आज़म हैं, कोर कमांडर पेशावर, DGI DGMI और इसके अलावा जो IG केपी हैं और जो IB के लोग हैं और इस तरह के सीनियर ऑफिशल्स ने इस हाईएस्ट लेवल की जो ये हमारी एपेक्स कमेटी की मीटिंग है इसके अंदर शिरकत की है और इस रिज़ॉल्व का मुजाहरा किया है कि दहशत गर्दी को मिलकर हमने जो है वो शिकस्त देनी है और इनके जितने अज़ाइम्स हैं उनको हमने नाकाम बनाना है। इस सिलसिले के अंदर ये जो पाकिस्तान की सारी जो क़यादत है हाई लेवल की, उनका एक छत तले जमा हो के इस चीज़ का ऐलान करना एक खुशाइंद बात है, क्योंकि ये जो पेशावर जो पुलिस लाइन है इसके ऊपर जो टेररिज्म हुई है ये एक बहुत बड़ा पाकिस्तान को इन्होंने सीरियस जो है वो एक ज़ख्म दिया है। ये बिल्कुल उसी तरह या शायद उससे भी आप समझने बढ़ के ज़ख्म है जो सानिया APS पेशावर वाला जो मामला हुआ था। तो इस सिलसिले में जो बातचीत हुई है उसके अंदर इस चीज़ का भी ऐलान किया गया है कि दोबारा से मिलिट्री कोर्ट्स का क़याम जो है वो अमल में लाया जाएगा और उसके साथ साथ कोऑर्डिनेशन होगी पुलिस की और CTD की और दीगर इदारों की। और साथ ये भी एक बात की गई है कि CTD की जो कैपेसिटी है उसको इन्हेंस किया जाएगा, पुलिस की भी कैपेसिटी को इन्हेंस किया जाएगा और इनको थोड़े फंड्स भी ज़्यादा दिए जाएंगे ताकि एक कंसोलिडेटेड और कमिटेड एक मूव नज़र आए टेररिस्ट्स को। ये बहुत ही अच्छी बातचीत हुई है, लेकिन इसके साथ ये जो एक बातचीत इस इजलास के अंदर हुई है कि हम जो है वो दो टोक बात करेंगे अफ़गानिस्तान से और अगर अफ़गानिस्तान के अंदर हमें हॉट परसूट करना पड़ती है तो हम उसको भी क्या कहते हैं कि वो मद्देनज़र रखेंगे, उस ऑप्शन के लिए भी हम जा सकते हैं। और इस ऑप्शन का अमेरिका ने बहुत ही ज़्यादा अच्छे अल्फाज के अंदर खैर मकदम किया है कि पाकिस्तान अगर ये TTP के लोगों को या वो लोग जो पाकिस्तान के अंदर आके टेररिज्म करते हैं इनको पीछा करते करते अगर अफ़गानिस्तान में जाता है तो ये पाकिस्तान का हक़ है, हम पाकिस्तान को अप्रिशिएट करते हैं और पाकिस्तान के इस इक़दाम की हम जो है वो बहुत ही तायीद करते हैं। ये अमेरिका ने भी तायीद कर दी है और पाकिस्तान ने भी इस तरह की सिग्नलिंग की है। तो ये जो मामला है ये मामला इतना सादा नहीं है, इससे अमन नहीं आएगा, इससे बल्कि जो दहशतगर्दी है मज़ीद जो है वो अपनी जड़ पकड़ेगी। तो क्योंकि अगर पाकिस्तान की सॉवरेंटी है तो अफ़गानिस्तान की भी सॉवरेंटी है। हम पाकिस्तान नहीं है, पाकिस्तान हमें अपनी जान और माल से अजीज़ है, इसमें कोई दो राय नहीं। लेकिन ऐसी सूरत के अंदर अगर हम अफ़गानिस्तान के अंदर जाके हॉट परसूट करते हैं तो इसकी तो कोई इंटरनेशनल लॉ के अंदर इजाज़त नहीं है। बात यह है कि अगर टेररिस्ट्स उधर से आके ऑपरेट तो पाकिस्तान के एरियाज़ के अंदर आके करते हैं ना, और आपने एक फेंसिंग की हुई है, आपकी इतनी बड़ी ड्यूरेंट लाइन है, आपकी इतनी ज़्यादा सिक्योरिटी की वो इंटेलिजेंस एजेंसीज़ हैं, सिक्योरिटी फोर्सेस बैठी हुई हैं, अगर आप इधर आके भी नहीं उसको रोक सकते, अफ़गानिस्तान में जाके कितना रोक लेंगे? उनके कुछ लोग बैठे हुए हैं, आप अगर उधर जाएंगे तो आप अफ़गानिस्तान के अंदर जाके अगर आप टारगेट्स को हिट करते हैं तो ये अफ़गानिस्तान के साथ एक ऐलान जंग वाली बात है। आपने अफ़गानिस्तान के अंदर इन टेररिस्ट एलिमेंट्स को अगर हिट करना है तो आप अफ़गानिस्तान की हुकूमत से बात करें, उनसे जाके आप मिन्नत समाजत करें और उनको एविडेंस दें। ये जो आके इधर ऑपरेट करते हैं, ये जो पुलिस लाइन वाला वाक़या हुआ है या इस तरह के और जो वाक़यात हैं, इन वाक़यात के अंदर अगर उन लोगों की इन्वॉल्वमेंट है जो अफ़गानिस्तान में बैठे हैं, इनकी जो कम्युनिकेशन होती है सारी की सारी जो वो कॉल की रिकॉर्डिंग और सारी बातचीत है, आप उनके सामने पुट अप करें,
افغانستان کی حکومت کے سامنے پٹ اپ کریں. اگر افغانستان کی حکومت اس کے اوپر پھر بھی عمل نہیں کرتی تو اس کے اوپر آپ اخلاقی اور سفارتی سیاسی اور اسلامی دباؤ ڈالیں. آپ OIC کے پلیٹ فارم پہ اس کو اٹھائیں, SAARC کے پلیٹ فارم پہ اس کو اٹھائیں, اور یہ پلیٹ فارمز کے اوپر اٹھانے کے لیے آپ کو کوئی زیادہ ہفتوں اور مہینوں کی ضرورت نہیں ہے, ود ان ڈیز یہ کام کریں. آپ انٹرنیشنل سب سے بڑا جو فورم ہے, جنرل اسمبلی کا فورم ہے, اس پہ اٹھائیں, اس کو سیکیورٹی کاؤنسل کے فورم پہ اٹھائیں. پھر افغانستان کی حکومت مجبور ہوگی کہ خود ان کے خلاف وہ ایکشن کرے, کیونکہ جو افغان طالبان ہیں وہ دہشت گرد نہیں ہے, کیونکہ وہ تو دہشت زدہ رہے ہیں پچھلے 2 عشروں میں. دنیا کے سب سے بڑے جو طاقتور لوگ ہیں انہوں نے ان کو دہشت زدہ کیا ہے, اور ان سے انہوں نے اپنی جان کا نذرانہ دے کے 20 سال اپنا سب کچھ لٹا کے پھر ان سے انہوں نے اپنی آزادی حاصل کی ہے, اور آزادی کی بہت بڑی بھاری قیمت ادا کی ہے افغانیوں نے. اور اگر ہم یہ کہیں کہ ہم ان کی آزادی کو جا کے دوبارہ سے بریچ کریں, کوئی ہمارا ہیلی جائے یا ایئر فورس کے کچھ لوگ جا کے ادھر سٹرائک کرائیں, تو یہ ایک مناسب بات نہیں ہوگی. یہ ویسٹرن بارڈر کو دوبارہ سے ایکٹیویٹ کرنے والی بات ہوگی. اور پاکستان اگر ادھر سے مشرق سے بھی جو ہمارا سب سے بڑا ازلی ابدی دشمن ہے ہندوستان, وہ تو تاک لگائے بیٹھا ہوتا ہے, ادھر سے بھی ہم انگیج ہو گئے اور بیچ میں پاکستان سینڈوچ ہو جائے گا. ہم نے اتنی مشکل سے نکالے ہیں ادھر سے جو فٹ پرنٹس ہیں انڈیا کے, یہ اتنے کونسل خانوں میں اپنے بیٹھے ہوئے تھے, اتنا زیادہ آپریٹ کر رہی تھی مختلف طرح کے وہ گروپس کو پیسہ دے کے, ویپن ایمونیشن دے کے, اور اللہ اللہ کر کے ہم نے زیرو پریزنس کی ہے انڈینز کی ان افغانستانی سوئل. اگر ہم یہ دوبارہ کام کریں گے تو وہ پھر ادھر سے آ کے بیٹھ جائیں گے, جو پاکستان کے لیے بہت ہی زیادہ ایک اسٹریٹجک وہ لاس ہوگا. تو ایسی صورت میں پاکستان کی جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے پرٹیکولرلی, ان کو چاہیے کہ آپ بتائیں کہ اگر ہم ان کو اس طرح جا کے انگیج کریں گے تو یہ پاکستان کے اندر ٹیررزم مزید بڑھے گی, ٹیررزم کم نہیں ہوگی. تو اس طرح کا کوئی مس ایڈونچر کرنے سے پاکستان کی جو حکومت ہے, پاکستان کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے, اس کو پرہیز کرنا چاہیے. اور یہ جو TTP ہے, جتنے بھی ایلیمنٹس ہیں, کوئی بھی اس کے اندر ٹیررزم کے اندر انوالو ہوتا ہے آن دی سوئل آف پاکستان, آپ اس کے لیے پیش بندی کریں, اپنی انٹیلیجنس کو مضبوط کریں, CTD کو زیادہ مضبوط کریں, اور آپ ان کے اوپر نظر رکھیں. کیا پہلے ہم نے آپریشنز نہیں کیے؟ کتنے ملٹری آپریشنز ہوئے, اور پرٹیکولرلی جو آپریشن راہ نجات, آپریشن راہ راست اور آپریشن ضرب عصب ہوا ہے, رد الفساد 1 اور 2 ہوا ہے, اس کے اندر ہم نے کمر توڑ دی ٹیررزم کی. تو یہ پاکستانی سوئل کے اوپر ہی توڑی ہے. تو اگر آپ اس جنگ کو ادھر لے کے جائیں گے تو وہ پھر معاملہ بہت پیچیدہ ہو جائے گا. بیچ میں ISIS انوالو ہو جائے گی, بیچ میں ISK انوالو ہو جائے گی, بیچ میں یہ بلیک واٹر آ جائے گی, بیچ میں یہ القاعدہ آ جائے گی. پھر یہ بہت ہی پیچیدہ گیم ہو جائے گی, پورے کا پورا ریجن انسٹیبل ہو جائے گا. پاکستان میں یہ ٹیررزم پھر بڑھتے بڑھتے یہ فاٹا سے آگے KP میں, KP سے آگے پنجاب میں آئے گی, سندھ میں چلی جائے گی, پورا پاکستان اس سے انسٹیبل ہو جائے گا. تو یہ کوئی دانش مندانہ اپروچ نہیں ہے. اور افغانستان کی حکومت کے اندر جو لوگ بیٹھے ہیں وہ اتنے بھی زیادہ وہ یعنی عالمی قوانین سے اور اسلامی اور یہ جو انسانی قوانین ہیں اس سے بالا تر نہیں ہے. وہ بات کو سمجھتے ہیں, آپ ان کو کنونس کریں, بتائیں, ایویڈنس دیں, وہ ایکشن کریں گے. اور جتنا بھی وہ ایکشن کریں گے وہ اس سے کم ہوگی, یعنی ٹیررزم ادھر سے بیٹھ کے یہ آپریٹ نہیں کر پائیں گے. تو اس لیے آپ نے جو اپنی سوئل پہ جتنا کام کرنا ہے وہ اس کو کریں, اور یہ بہت درست اقدام ہے. پہلی بات یہ کہ یہ جو نیشنل ایکشن پلان بنا تھا اور ایپیکس کمیٹیوں کے اجلاس ہو رہے تھے, اور یہ ہوتے رہنے چاہیے تھے, کیونکہ یہ ٹیررزم جو ہے جاتے جاتی ہے. بیچ میں یہ جو پاکستان نے اس کو لمبی چھٹی پہ بھیج دیا تھا اس طرح کی ساری ایکٹیویٹیز کو, اس سے پھر انہوں نے ابھی مضبوطی پکڑی ہے. آپ ان کو تواتر سے چلنے دیں. ایک ریاستی پالیسی کے تحت یہ جو جتنی ایکٹیویٹیز ہیں ان کو ہونے دے. اس کے لیے 1 اشرہ لگتا ہے, 2 اشرے یہ چیز چلتی ہے, اس کو چلنے دے. جب بالکل آپ سمجھتے ہیں کہ پیس ہو جائے گا اور اس طرح کی کسی ریکوائرمنٹ کی ضرورت نہیں ہے تو پھر آپ ان کو ختم کر دیں اور روٹین کی جو پولیسنگ ہے اس سے کام لیں. لیکن تب تک کے لیے یہ ایپیکس کمیٹیز کے اجلاس, نیشنل ایکشن پلان کے ان سارے نکات کے اوپر عمل درآمد من و ان ہو
تو پھر پاکستان اس سے نجات حاصل کر سکتا ہے. اور یہ جو ریزالو کا مظاہرہ کیا سول ملٹری ہائیسٹ کمانڈ نے, یہ بہت ایک اچھی بات ہے. اس سے ٹیررزم کو جو ہے وہ زخ پہنچے گی اور پاکستان اس سے نجات حاصل کرے گا, جو بہت ہی ایک اچھی بات ہے. تو اب تک کے لیے اتنا ہی. اپ ٹل نیکسٹ ٹائم, تھینک یو ویری مچ. پاکستان زندہ باد.